السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج میں بہت خوش ہوں. آج میری ایک پریزنٹیشن تھی پروبیبلٹی ڈسٹریبیوشنز کے اوپر، ایک لیکچر دینا تھا جو کہ سکسیزفلی ڈیلیور کر چکا ہوں. پروجیکٹ ایویلویشن تھی ہماری، سیمسٹر پروجیکٹ کی ایویلویشن آج ہو گئی ہے اور الحمد للہ میرے جو گروپ میں occurring at same time is equal to the problem.